إن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره صحيح المسلم كتاب الإيمان والإسلام والإحسان. عزیز بچوں، آج میں آپ کے سامنے ایمان کیا ہے اور ایمان کے ارکان کتنے ہیں میں بیان کرنے جا رہا ہوں، غور سے سنیں. سب سے پہلے حدیث کے ترجمے میں ہم غور کر دیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے دریافت کیا، یعنی پوچھا کہ مجھے ایمان کے متعلق بتائیں، وہ کیا ہے؟ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پر ایمان لانا، دوسرا فرشتوں پر ایمان لانا، تیسرا کتابوں پر ایمان لانا، چوتھا رسولوں پر ایمان لانا، پانچواں آخرت کے دن پر ایمان لانا، چھٹا اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا. اکارڈنگ آف بک آف حدیث صحیح المسلم نیریٹڈ بائی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، حدیث آف جبریل، دا سکس آرٹیکلس آف فیتھ. فرسٹ، بلیونگ ان اللہ. سیکنڈ، بلیونگ ان اینجلس. تھرڈ، بلیونگ ان بکس. فورتھ، بلیونگ ان میسنجرس. ففتھ، بلیونگ ان ڈے آف ججمنٹ. سکس، بلیونگ ان good and evil destiny.